औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है, जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम की आल पर और असहाबा पर, जो हमारे लिए हदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा चैनल, जिसको बनाने का मकसद है कुरान की तालीम को आम करना। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। इससे पहले वाले सबक में हमने महारिज के असूल डिस्कस किए थे। उम्मीद करती हूँ कि आपने अच्छी तरह सुने और समझ लिए होंगे। और अगर किसी ने इस वीडियो से पहले बाकी वीडियो को नहीं सुना और नहीं देखा तो प्लीज़ पहले वाली वीडियो को देख लें, ताकि आपको आज का सबक समझ आ सके। सॉरी, मैं माज़रत चाहती हूँ, इस सबक को कुछ दिन बाद सेंड कर रही हूँ। दरअसल मेरी कुछ घरेलू ज़िम्मेदारियाँ थीं, जिनकी वजह से मैं टाइम नहीं निकाल सकी। लेकिन इंशाल्लाह हम इस वीडियो यानी इस लेसन में मुकम्मल तफसील बयान कर देंगे, जो कि हल्की हरूफ के बारे में है। कोशिश करते हैं मिसाल 6 हल्की हरूफ सीखें और समझें। पहले हमने महारिज के असूल में बताया था कि महारिज यानी हरूफ के निकलने की जगह, जो कि 5 हैं: खलक, लिसान, शफ़तैन, जोफ़े दहन, खशूम। इनमें से जो पहला हिस्सा है हलक, हम हलक से निकलने वाले हरूफ की बात कर रहे हैं, यानी हल्की हरूफ। हलक से 6 हरूफ निकलते हैं, जिनको हल्की हरूफ कहते हैं। वो हैं हमज़ा, 2 आँखों वाला हा, आइन, हा, गैन, खा। पहले महारिज के 5 हिस्से याद रखें। फिर अब इनमें से पहला हिस्सा हलक, जो हल्की हरूफ हैं, जहाँ से हल्की हरूफ अदा होते हैं, तो हलक के हल्की हरूफ सीखते हैं। हलक के भी 3 हिस्से हैं, जिनसे ये हरूफ निकलते हैं। पहला है अक्सय हलक, दूसरा वस्ते हलक और तीसरा अदनाए हलक। फिर दोबारा रिपीट करते हैं, हलक के 3 हिस्से हैं, जहाँ से ये 6 हरूफ हल्की हरूफ निकलते हैं: अक्सय हलक, वस्ते हलक, अदनाए हलक। अक्सय हलक को ज़ेरे हलक यानी नीचे वाले हिस्सा भी कहा जाता है। वस्ते हलक दरमियान वाला हिस्सा, अदनाए हलक पास वाला हिस्सा और ऊपर वाला हिस्सा भी कहते हैं। सबसे पहले हम अक्सय हलक सीखते हैं बामा मिसाल, जहाँ से ये जो 2 हरूफ अदा होते हैं वो हैं हमज़ा और 2 आँखों वाला हा। हमज़ा, अलिफ के ऊपर ज़बर, ज़ेर या पेश की अलामत आ जाए तो उसको हमज़ा कहते हैं। खाली होगा तो अलिफ अलामत के साथ होगा तो हमज़ा बोला जाता है। जैसे हमज़ा ज़बर आ, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ, आ, ई, ऊ। एक और मिसाल से सीख लेते हैं, जैसे अलहम्दु, अलहम्दु। ये जो पहले आ की आवाज़ है, ये है हमज़ा। तो इस हमज़ा को कहाँ से अदा करेंगे? हलक के नीचे वाले हिस्से से, यानी अक्सय हलक से। अब सीखते हैं हा, 2 आँखों वाला हा। इसका महरिज भी यानी ये हर्फ भी अक्सय हलक से निकलता है। इसको जब अदा करते हैं तो आवाज़ ऐसे आएगी जैसे हमें पेन में हा निकलने का पता नहीं चलता। जैसे हमज़ा ज़बर हा, आह, हमज़ा ज़ेर हा, एह, हमज़ा पेश हा, ओह, आह, एह, ओह। एक और मिसाल ले लेते हैं, जैसे एह दीना, एह दीना, एह दीना। हा और हा में फ़र्क रखना है। अगर हा और हा पढ़ लेंगे तो मानी बदल जाएंगे। दोनों को अलग अलग इसके मखरिज के साथ हमने सीखना है। जब हम मखरिज की प्रैक्टिस करेंगे तो जिस हर्फ का मखरिज हम सीख रहे हैं उसको साकिन कर लें और प्रैक्टिस करें। जैसे हमज़ा ज़बर हा, आह, हमज़ा ज़ेर हा, एह, हमज़ा पेश हा, ओह, आह, एह, ओह, आह, एह, ओह, आह,
اوہ. جب ہم ساکن کریں گے اور لاسٹ پر جو مخرج ادا ہوگا وہ ہمارا حاصل ہے، یعنی ہم اس مخرج کو سیکھ رہے تھے. چھوٹے بچوں کا مخرج آسانی سے نکل جاتا ہے، جبکہ بڑوں کو اس کی مشق زیادہ کرنی پڑتی ہے، تو تب جا کر نکلتا ہے. اس کی بار بار پریکٹس کریں، جتنی پریکٹس ہوگی اتنا اچھا مخرج نکلے گا. ابھی ہم سیکھ رہے تھے اقصی حلق اور اب سیکھتے ہیں وسط حلق. وسط حلق جو حروف ادا ہوتے ہیں وسط حلق سے وہ ہیں عین اور ہا. عین اور ہا. اقصی حلق اور وسط حلق سے جو 4 حروف ادا ہوتے ہیں ان کے مخرج میں فرق کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ حلقی حروف میں یہ 4 حروف ایسے ہیں: حمزہ، 2 آنکھوں والا ہا، عین اور ہا. آواز میں ایک جیسے ہیں لیکن ان کے مخرج الگ الگ ہیں. حمزہ، عین، 2 آنکھوں والا ہا اور ہا. اب آپ جب اس کی پریکٹس کریں تو پہلے عین اور ہا یعنی وسط حلق سے جو حروف وسط حلق کی ہیں وہاں سے سٹارٹ کریں، شروع کریں. پہلے ان حروف کی پریکٹس کریں، ان کی مشق اچھی طرح ہوگی تو عین اور ہا کا مخرج نکلنے کے بعد حمزہ اور 2 آنکھوں والے ہا کا مخرج آسان ہو جائے گا. لیکن پریکٹس ہم نے حمزہ اور ہا 2 آنکھوں والے ہا کی پریکٹس بھی ہم نے کرنی ہے. اب ہم وسط حلق بما مثال سیکھتے ہیں. سب سے پہلے عین. عین کی آواز وسط حلق یعنی حلق کے درمیان والے حصے سے نکلتی ہے. جب ہم عین کے مخرج کی پریکٹس کریں گے تو ہم عین کو ساکن کر کے کریں گے، جیسے عین زبر الف آ، عین زیر الف ای، عین پیش الف او، آ ای او، آ ای او، آ ای او، آ ای او. ایک اور مثال لے لیتے ہیں. رب العالمین، رب العالمین، رب العالمین. انعمت، انعمت. اب سیکھتے ہیں ہا. ہا کی آواز بھی وسط حلق یعنی حلق کے درمیان والے حصے سے نکلتی ہے. اسی طرح جب بھی ہم کسی مخرج کی پریکٹس کریں گے تو اس حرف کو ساکن کریں گے، جیسے ہم نے پہلے بھی سیکھا ہے کہ پہلے ہم اس کو ساکن کریں گے. ہا زبر الف ہا، ہا زیر الف ہی، ہا پیش الف ہو، ہا ہی ہو. جیسے ایک اور مثال لے لیتے ہیں. الحمد، الحمد. الرحمن، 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 الرحیم. کم از کم اس کو جب ہم پریکٹس کریں گے تو 1000 بار اس کو مخرج کی پریکٹس کے ساتھ سیکھیں گے. انشاءاللہ آپ پریکٹس کریں تو یہ مخرج نکل آئیں گے. اب تک ہم نے اقصی حلق، وسط حلق بما مثال سیکھ چکے ہیں. اب ہم سیکھتے ہیں ادنی حلق کے حروف جو 2 ہیں: غین اور خا. غین اور خا، غین اور خا. یہ بہت آسانی سے نکل جاتے ہیں. اس کو ادنی حلق یعنی پاس والا حصہ، اوپر والا حصہ بھی کہتے ہیں. یہاں سے غین اور خا نکلتے ہیں. جب ہم ساکن کر کے پریکٹس کریں گے تو ہمیں سمجھ آئے گی. غا، غی، خو، غا، غی، خو. جیسے غاسقن، غاسقن. ایک بات یاد رکھیں، یہ غین اور خا حروف مستعلین حروف میں سے ہیں جو انشاءاللہ ہم جان جائیں گے آگے جا کر. ابھی صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ان حروف کو یعنی موٹا کر کے پڑھا جاتا ہے. یہ حروف منہ بھر کر پڑھے جاتے ہیں. اگر غین کو باریک پڑھیں گے تو وہ گا جو کہ اردو میں آتا ہے، عربی زبان میں نہیں ہے، کا مخرج بن جاتا ہے جو جائز نہیں. اور جیسے غین کا مخرج غاسقن، اگر ہم اس کو باریک پڑھیں گے تو اس کا معنی تبدیل ہو جائے گا. اور خا بھی اسی طرح ہے. ہا، خی، خو. اس کو بھی ساکن کر کے اس کی پریکٹس کریں گے. اور اس کی مثال ایک اور لے لیتے ہیں. خالدین،
خالدین، جہاں سے غین نکلتا ہے وہیں سے خا نکلتا ہے، جیسے خلق، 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 غا موٹا پٹ پڑھنا ہے۔ زیادہ سے زیادہ پریکٹس کریں، انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد بہت احسن طریقے سے سیکھ جائیں گے۔ حلق کے 3 حصے اور 2 حروف جو ادا ہوتے ہیں ہم نے آپ کی آسانی کے لیے فرنٹ پیج پر پکچر کے ساتھ سمجھا دیے ہیں اور حصوں کے نام بھی لکھ دیے ہیں تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ سکے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائیں اور ہمیں احسن طریقے سے قرآن سیکھنے اور سکھانے کی توفیق عطا فرمائیں، آمین۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ بہت شکریہ۔